कॉन्स्टिट्यूशन का रास्ता ये है कि पीपल्स पार्टी अपना नया प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट करे। सदर और वजीर आजम की एक इंटरप्रिटेशन है और सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहिबान हैं उनकी दूसरी इंटरप्रिटेशन है। ये ऐसा मुल्क है जहाँ पे सजा याफ्ता एक वजीर आजम। मैं इन्फॉर्म करना चाहता हूँ इस हाउस को कि आपके बगैर कोई डिस्क्वालीफाई मुझे कर ही नहीं सकता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है इन सेशन में हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल शामी। कल काबीना का इजलास जब हुआ तो उसका अख्ताम ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने फैज़ के एक शेर से किया। वो कुछ यूँ था कि मेरे चारागर को नवीद हो, सफ़े दुश्मना को खबर करो। वो जो कर्ज रखते थे जान पर वो हिसाब आज चुका दो। कन्विक्टेड, जेल्ड एंड फ्री, ये तीन अल्फाज जब आप सुनते हैं तो जहन में ये तासुर उभरता है कि जैसे सदियों पर मुहित ये सारा सिलसिला होगा, लेकिन 30 सेकंड सिर्फ लगे। और उन 30 सेकंड्स के बाद क्या हुआ? प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई हंगामी। जनाब एहतजाज अहसन साहब, कमर ज़मान कायरा साहब के हमरा आए, कानूनी पहलू पर तफसीलन गिला शिकवा और अपना जो मौक़िफ़ था वो पेश किया। उसके अलावा सिंध भर में हमने देखा वज़ीर आज़म की हिमायत में मुज़ाहरे किए गए और पीपल्स पार्टी के कारकुनान जो है हमें सड़कों पर नजर आए। उसके बाद काबीना का इजलास हुआ जिसका शेर मैंने आपको पढ़कर सुनाया, जिस पर इख्तराम किया वज़ीर आज़म गिलानी ने और जनाब सदर ने भी मुकम्मल एतमाद का इजहार किया उनकी क़यादत पर। इसके अलावा फिर साथ साथ जो अपोजिशन पार्टीज़ थी उनके रहनुमा भी मैदान में हमें नजर आए, खुलकर अपने मौक़िफ़ का इजहार किया। जनाब मियां नवाज शरीफ जिनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आप कुछ देर पहले देख रहे थे, हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने कहा हम गिलानी साहब को वज़ीर आज़म नहीं अब मानते और उन्हें बाइज़्ज़त तरीके से रुखसत हो जाना चाहिए था। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सरबराह हैं जनाब इमरान खान साहब, उनका बयान भी देखने को मिला। फरमाते हैं कि सुनामी मार्च होगा इस्लामाबाद की जानिब और आइनी तरीका उनके बकौल यही है कि वज़ीर आज़म इस ओहदे को छोड़ दें। जमात इस्लामी के जो अमीर हैं जनाब मुनव्वर हसन साहब, वो ये फरमाते हैं कि ओहदा छोड़ने का मुतालबा जो है गिलानी साहब से वो कुछ यूँ है जैसे बुतों से उम्मीद रखी जाए। आइनी कानूनी पहलुओं पर तब से बहस हो रही है जब से फ़र्द जुर्म 13 फरवरी 2012 को आयद हुई थी जनाब वज़ीर आज़म गिलानी साहब पर। उसके बाद से लेके आज तक आइनी कानूनी पहलुओं पर तफसीलन गुफ्तगू होती रही। अब मंजरनामा कुछ बदल रहा है, सियासत पर गहरे असरात मुरतब हो रहे हैं। माहिरीन ये मानते हैं कि वो 30 सेकंड्स जो हैं वो अब जो आने वाले हफ्ते और महीने हैं उन पर शदीद असरात मुरतब करेंगे, मुश्किलात का शिकार भी हो सकते हैं। लेकिन गिलानी साहब ने कहा कि अगर किसी में हिम्मत है तो वो उन्हें वज़ीर आज़म के ओहदे से हटा के दिखाए और नून लीग इस काबिल नहीं कि वो तहरीक अदम एतमाद लेके आए उनके खिलाफ। जबकि नून लीग ने कल ये कहा था कि गिलानी साहब को हम आने नहीं देंगे, उनकी सीट पर बैठने नहीं देंगे। आज जब वो आए असेंबली में तो नून लीग के अरकान पहले खामोश बैठे रहे, फिर वहाँ से छोड़कर बाहर लॉबी में जा बैठे। आज मियां नवाज शरीफ साहब ने कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पीर को मजलिस आमला का इजलास होगा जिसमें हतमी जो लाहे अमल है वो तय करेंगे। तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं। आवाम को दावत दी कि आइए जद्दोजहद हमारे साथ कीजिए और कहा कि मैदान में निकलने का फैसला किया है। हालात की खराबी के ज़िम्मेदार जो हैं वो सदर जरदारी हैं। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि यूसुफ रज़ा गिलानी को वज़ीर आज़म के ओहदे पर रहने का कोई हक हासिल नहीं है और सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह फैसला है, गिलानी अब असेंबली के रुकन नहीं रहे। तो अपोजिशन जमातों को हम देख रहे हैं कि उनका एक लाहेअमल तकरीबन एक नुक्ते पर जा रहा है कि गिलानी साहब ओहदा छोड़ दें। इत्तेहादी हैं, सर जोड़े बैठे हैं, कुछ वाज़ेह जो उनका लाहेअमल है वो देखने को अभी हमें नज़र नहीं आ रहा। जबकि गवर्नमेंट जो है और स्पेशली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो ये कहती है गिलानी साहब ओहदा नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने आइन की पासदारी की है जिसकी उन्हें सज़ा दी गई है। इस सारी सूरत हाल पर जिसमें मुल्की सियासी मंजरनामा जो है वो हमें बदलता हुआ नज़र आ रहा है, मुल्की सियासत पर गहरे असरात होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक्टिव हो चुकी हैं, सर जोड़कर बैठे हैं, आइंदा का लाहेअमल तय करने पर जा रहे हैं तमाम सियासी रहनुमा। इस पर तफसील से बात होगी प्रोग्राम इन सेशन में और साथ ही आज की डिस्कशन के जो मेहमान हैं उनका तारुफ भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा एक ब्रेक के बाद। मेरे साथ प्रोग्राम इन सेशन नाज़रीन एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। सियासी मंजरनामे का मैंने मुख्तसर जिक्र किया प्रोग्राम के आगाज़ में, लेकिन आपको ये बता दूँ इसी प्रोग्राम मेरे साथ रहिएगा। मैं आपको प्रोग्राम के आखिर में जो अदलिया है उसके हवाले से एक अहम खबर आपको बताऊंगा जो गर्दिश में है कि अदलिया क्या करने चाह रही है। कुछ अहम पॉलिसियों पर गौर खोज हो रहा है जो कि मंजर आम पर आ सकती हैं जिससे मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। हुकूमत के भी मेरे साथ रहिएगा प्रोग्राम के आखिर में, मैं इस बात का भी ज़रूर जिक्र करूँगा। अभी मियां नवाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उस पर भी हम बात करेंगे, तज्जिया भी जानेंगे कि नून लीग आखिर अब करने क्या चाह रही है। लेकिन साथ में मेहमानों का तारुफ सबसे पहले आपकी खिदमत में इस प्रोग्राम में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब हाफिज़ सलमान भट्ट साहब, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। जनाब एडमिरल जावेद इकबाल साहब रिटायर्ड हैं, मरकज़ी नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आप जनाब का ताल्लुक है। और इस्लामाबाद स्टूडियो से मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद मेहदी साहब, मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के।
آپ तीनों का बहुत शुक्रिया। जनाब सलमान गनी साहब, ब्यूरो चीफ दुनिया न्यूज़ लाहौर और सीनियर तज्ज़ियाकार, ये भी हमें ज्वाइन करेंगे और साथ में हम कोशिश करेंगे बात करने की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा यास्मीन रहमान साहिबा से भी, और उनका मौके भी इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। सबसे पहले मैं चलता हूँ मोहम्मद मेहदी साहब की जानिब। मेहदी साहब, कल आपकी आला क़यादत ने ये फरमाया कि वज़ीर-ए-आज़म गिलानी को वज़ीर-ए-आज़म नहीं मानते, वो ओहदे से फारिग हो चुके, और चौधरी निसार साहब ने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने असेंबली पर ये कहा, असेंबली के फ्लोर पर, कि हम देखेंगे कैसे वो आती हैं असेंबली में और आकर वज़ीर-ए-आज़म की नशिस्त पर तशरीफ़ रखते हैं। आज वो आए, उन्होंने बात भी की और कहा कि जिसमें हिम्मत है वो हटा के दिखाए, और आप कह रहा कि इन बैठे रहे और बाद में चले गए। ये क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। देखिए, चौधरी निसार अली खान साहब ने अभी मियां नवाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बताया कि किस तरह चोरी छुपे वज़ीर आज़म साहब असेंबली के अंदर आए, और पाकिस्तान की जमहूरी तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ है कि किसी ने वक्फ़ा सवालात के अंदर किसी वज़ीर आज़म ने ख़िताब किया हो। और जिस तरह बौखलाहट का शिकार मैडम स्पीकर साहिबा ने किया कि उन्होंने 2 दफ़ा इजलास को बर्खास्त करने की बात करी और उसके बाद वज़ीर आज़म साहब की तकरीर शुरू करवा दी गई, तो ये इसी से पता चलता है कि वज़ीर आज़म साहब या वज़ीर आज़म के साथ जो लोग हैं वो कितने कॉन्फिडेंट हैं और वो कितना फेस कर सकते हैं पाकिस्तान के जमहूरी और जो रिप्रेजेंटेटिव इदारा है उसको, और वो उसके कस्टोडियन जो उसकी स्पीकर साहिबा हैं उस इदारे की, उनका भी पता चलता है कि वो कितनी अवेयर हैं आइनी तौर पर कि किसी वज़ीर आज़म को वक्फ़ा सवालात में बात करने की इजाज़त है या नहीं। दूसरी बात ये है कि जो आपने फरमाया था, शुरू हुआ है, ये जो आपने फरमाया था चोरी छुपे वज़ीर आज़म आए हैं, वो तो कहते हैं मैं वज़ीर आज़म हूँ, आइनी तौर पर मुझे कोई नहीं हटा सकता। ये चोरी छुपे कैसे आए? कोई और रास्ते भी है असेंबली में आने का, वैसे दाएं से बाएं से, आगे से पीछे से? आप ये देखिए ना कि वो पहले इससे पहले जब आया करते थे तो उनका तरीक़ाकार क्या था, वो बाकायदा इजलास के अंदर और जो एक तरीक़ाकार होता है वज़ीर आज़म के खिताब का उस तरह करते थे। लेकिन आज उन्होंने वो तरीक़ाकार अडॉप्ट नहीं किया, बल्कि वो वक्फ़ा सवालात में जिसके अंदर कोई और हाउस का बिजनेस नहीं होता उसके अंदर उन्होंने आकर अपनी तकरीर कर दी, और ये तो अभी सिलसिला शुरू हुआ है। अगर मुस्लिम आवाज़ जो है ठहरिए, वो मेरी सब एक मिनट ठहरिएगा, अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वो तरीका इख्तियार करते जो पहले इख्तियार करते थे असेंबली में आने के लिए, फिर आप लोग क्या करते? फिर आपको कबूल होता, ना कबूल होता, क्या रिएक्शन होता? नहीं, कबूल होने का तो अब सवाल ही पैदा नहीं ना होता, क्योंकि अब वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नहीं है, और जो वज़ीर आज़म की मखसूस कुर्सी है उसके ऊपर वो तशरीफ़ फरमा नहीं हो सकते। और यही चीज़ उनको कल समझाने की कोशिश की गई थी कि अब आप जो हैं वो रिज़ाइन देकर चले जाएं, और बड़ा ही आइनी तरीका मियां नवाज शरीफ साहब ने बताया था, जिसका आज फिर उन्होंने इज़हार फरमाया है कि आप लोग जो हैं अपनी पार्टी से कोई भी नया वज़ीर आज़म उसे मुंतखब कर लें, आपको सज़ा हो चुकी है, अब आप वज़ीर आज़म नहीं रहे। और मुस्लिम लीग जो है वो खड़ी भी है उस वर्डिक्ट के साथ जो सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। नहीं, इन डिटेल जो डिसीजन है वो तो अभी आना बाकी है ना, वो तो अभी बाकी है, अभी जो तफसीली फैसला है सुप्रीम कोर्ट के, क्या सज़ा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने दी गई और उन्होंने कर नहीं लिया। अभी सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कोई हुक्मनामा जारी नहीं किया कि वो मुस्ताफ़ी हो जाए। मैं आपसे जानना ये चाह रहा हूँ कि आप कह रहे हैं उसूल की सियासत और आइनी तरीकाकार मियाँ साहब ने वाज़े किया है, लेकिन जो हमें समझ आती है आइनी तरीकाकार तो यही है ना कि आप रेफरेंस लेके जाएं। कल आप असेंबली में गए थे, आपकी जमात रेफरेंस लेके जाती है जनाब स्पीकर की खिदमत में और कहते हैं जनाब हमें ये कबूल नहीं है, तो वो जो आइनी तरीकाकार हमें समझ आती है उस पर आप क्यों नहीं जाते? उसके अलावा कौन सा आइनी तरीका जिसका आप जिक्र करते हैं? देखिए, सारे तरीकों की तरफ हम जाएंगे। सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास बुला लिया गया है, पार्टीज़ का एक तरीक़ाकार होता है, उसके तहत फ़ैसले होते हैं, लेकिन एक जो इब्तदाई तौर पर पार्टी ने एक डिसीजन किया है वो आज बरमला उसका इजहार किया है, कल भी उसका इजहार किया है। और दुनिया के अंदर जमहूरी मुल्कों के अंदर कुछ चीज़ें होती हैं जो उसकी अखलाकियात होती हैं, और उस अखलाकियात के तहत दुनिया के अंदर सिर्फ अभी इल्ज़ाम लगता है तो लोग मुस्ताफ़ी होकर चले जाते हैं। ये अजीबो गरीब सूरत हाल है कि एक शख्स को मुजरिम भी करार दे दिया गया और उसने सजा भी भुगत ली, और अगर कोई आम सा आदमी भी पाकिस्तान के लॉ के तहत किसी सजावार हो जाए तो उसको उसके ओहदे पे नहीं रह सकता। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि एक वज़ीर आज़म? आप मेरे साथ ही रहिएगा, इस्लामाबाद से आप मौजूद हैं। जनाब सलमान गनी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, ब्यूरो चीफ हैं दुनिया न्यूज़ लाहौर के, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सियासी मंजरनामे पर गहरी नज़र रखते हैं। सलमान साहब, अभी मियाँ साहब की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने कहा कि आवाम को भी वो दावा देते हैं इस जद्दोजहद में तमाम ऑप्शंस खुले हैं। नून लीग अब कौन सा रास्ता इख्तियार करने जा रही है आपकी दानिश में? देखें, जामी अदलिया और अदालती फैसलों के हवाले से मुस्लिम लीग नून का शुरू से एक वाज़ेह मौक़िफ़ रहा है और उन्होंने हमेशा अदालती फैसलों के साथ, अदलिया के साथ यकजहती का इजहार किया।
اس مرحلے پہ جب پرائم منسٹر صاحب کے خلاف عدالتی فیصلہ آیا، اگر آپ گزشتہ 4 سال پہ نظر دوڑائیں تو میں ایک بات ہمیشہ تسلسل سے کہتا رہا ہوں کہ خود پرائم منسٹر پیپلز پارٹی کے اندر تو کنٹروورشل ہو سکتے ہیں، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون، فے اور کاف انہوں نے کبھی بھی پرائم منسٹر کو ٹارگٹ نہیں کیا. اور اس مرحلے پہ اگر نواز شریف صاحب اس فیصلے کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب کو ملتان گھر جانا چاہیے، تو اس وجہ سے ہے کہ اس وقت پرائم منسٹر کا کوئی آئینی، قانونی اور اخلاقی جواز نہیں رہا. اور اگر نواز شریف صاحب اس مرحلے پہ ایک واضح موقف سامنے لائے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ گزشتہ 4 سال سیاست دیکھی جائے نواز شریف صاحب اور ان کی جماعت کی، تو انہوں نے کوئی بڑا بحران طاری کرنے کی کوشش اس لیے نہیں کی کہ انہوں نے ماضی کی تاریخ سے سبق حاصل کیا، اور وہ کوئی ایسا عمل یا کوئی ایسا رول ادا نہیں کرنا چاہتے تھے کہ پاکستان میں جو جمہوری سسٹم جاری ہے اسے کوئی نقصان نہ پہنچے. سلمان صاحب، آج میاں صاحب نے یہ کہا کہ لانگ مارچ بھی ہو سکتا ہے. اب 4 سال کی جدوجہد کی بات بھی کی جاتی ہے، یہ بھی کہتے ہیں ڈیریل نہیں ہونے دیں گے سسٹم. وہ کون سا پاسبل ایسا سسٹم میکانزم ہو سکتا ہے جس سے وہ اپنے ریکوائرڈ جو گولز ہیں وہ پورے کروا سکتے ہیں، جبکہ وہ جو تعداد ہے مطلوبہ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد لانے کے لیے وہ تو ہے ہی نہیں؟ اس کے علاوہ پھر کون سا ایسا طریقہ ہوگا جس سے نہ جمہوریت ڈیریل ہو؟ میں آپ کی بات سمجھ گیا اور میں آپ کا یہ مسئلہ حل کر دیتا ہوں. میاں نواز شریف صاحب کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میاں نواز شریف صاحب نہ تو لانگ مارچ کریں گے اور نہ ہی بڑا کوئی بحران طاری کرنے کی کوشش کریں گے. البتہ ان کی کوشش یہ ہے کہ قبل از وقت انتخابات کو ممکن بنائیں، اور اس حوالے سے روابط ہو رہے ہیں. اور صورتحال جو رخ اختیار کرتی جا رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی پارٹیز اور سیاسی قیادت کا حسن یہ ہوتا ہے کہ آپس میں ڈائیلاگ کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. اس وقت ایک بڑا بحران طاری ہوا ہے، اس لیے ہوا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے عدالتی فیصلہ ماننے سے انکار کیا ہے اور اپنا سیاسی کیس پیش کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ کیس انہوں نے قومی اسمبلی میں آ کے پیش کیا ہے. اس جو پرائم منسٹر نے بات قومی اسمبلی کے اندر کی ہے، یہ آج کی جو اب نواز شریف صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، یہ اس کا رد عمل ہے. اب میرا خیال ہے یوسف رضا گیلانی صاحب نے پرائم منسٹر نہیں رہنا، اس کے لیے یہ سیاسی دباؤ بڑھائیں گے. اس کے لیے ان کا اپوزیشن کے دیگر لوگوں سے بھی رابطہ ہوا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بالواسطہ طور پہ ان کا خود پیپلز پارٹی کے حکومت کے ذمہ داران سے بھی رابطہ ہے. اور یہ سارا بحران اس لیے طاری کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ انتخابات ستمبر اکتوبر میں ہوں، اور جو لوگ انتخابات لڑنے والے ہیں، خواہ ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے یا پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے یا دیگر جماعتوں سے ہے، وہ بھی اس سال کے آخر میں عام انتخابات کو خارج از امکان قرار نہیں دے رہے. نواز شریف صاحب سارا دباؤ اس بات پہ اب ڈالیں گے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب اپنا جو عہدہ وہ چھوڑیں اور پاکستان میں قبل از وقت جو ہے انتخابات وہ سلمان صاحب مختصر بتائیے گا اس بات کے کتنے امکانات ہیں، کیونکہ جماعت اسلامی نے بھی اس طرح کی بات کی، تحریک انصاف نے بھی یہ کہا کہ سونامی ہم مارچ کریں گے اسلام آباد کی جانب، چھوڑ دیں عہدے کو، میاں صاحب بھی یہ کہتے ہیں. تفصیلی گفتگو آپ نے اس بارے میں کی. اس بات کے کتنے امکانات ہیں کہ یہ تمام جماعتیں جو چاہتی ہیں وزیر اعظم صاحب چلتے بنے، ان کے دن گنے جا چکے، وہ سب اس پوائنٹ پر اکٹھے ہو جائیں کہ جی وزیر اعظم صاحب ہٹائیں اور نئے انتخابات پر پریشرائز کریں گورنمنٹ کو؟ دیکھیں جامی، میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کے خلاف اتنے بڑے پیمانے پہ عوامی یا سیاسی دباؤ کی ضرورت نہیں پڑے گی. جہاں تک آپ لانگ مارچ کی بات کر رہے ہیں تو میرے خیال میں لانگ مارچ کا آپشن تو موجود ہے، شاید ان کا کام اس سے پہلے ہی بن جائے، لیکن میں ستمبر اکتوبر کے اندر عام انتخابات کو خارج از امکان نہیں سمجھتا. اور اگر یہ بتائیں وزیر اعظم چلتے بنتے ہیں واقعی، تو پھر اگلا وزیر اعظم کسے دیکھتے ہیں آپ؟ وہ جو آئندہ وزیر اعظم ہوگا، پیپلز پارٹی نے اپنی کاؤنٹر حکمت عملی تیار کر رکھی ہے، اور خورشید شاہ کا نام بھی ہے، مخدوم شہاب الدین کا نام بھی ہے، ہنا ربانی کھر کا نام بھی سامنے آ رہا ہے. کاؤنٹر اسٹریٹجی پیپلز پارٹی نے پہلے تیار کر رکھی ہے. ہاں البتہ پرائم منسٹر کا سیاسی رول جو ہے وہ بنے گا، اور پیپلز پارٹی کی جو انتخابی کمپین ہے وہ یہی وزیر اعظم چلائیں گے، اور المیہ یہ ہوگا اگر پیپلز پارٹی پاکستان کی عدالت عظمیٰ کو ٹارگٹ کرے گی. بہت شکریہ آپ کا جناب سلمان غنی صاحب، انہوں نے اپنے سیاسی تبصرہ پیش کیا پروگرام میں. مہدی صاحب آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا، ہم حافظ سلمان بٹ صاحب سے اب بات کرتے ہیں. نون لیگ کے رہنما کی ہنگامی پریس کانفرنس تھی، اسی تناسب سے ان سے ہم نے بات کی. آپ کے رہنما یہ کہتے ہیں کہ استعفے کا مطالبہ کرنا بتوں سے امید کرنے کے مترادف ہے، تو پھر کیا کیا جائے؟ دیکھیے جامی، میں تھوڑا سا اس میں جو ٹیکنیکل ایشو ہے نا، جو لوگ جس کو سمجھ نہیں پا رہے، جو سپریم کورٹ کا فیصلہ بہت باریک اور بہت ٹیکنیکل لینگویج میں آیا ہے. ہمارے آئین کے مطابق دستور کی بنیادیں ہیں لیجسلیشن، مقننہ، ایڈمنسٹریشن، انتظامیہ اور عدلیہ جوڈیشری.
جو پرائم منسٹر ہے وہ انتظامیہ کا سربراہ ہے اور وہ انتظامیہ اور لیجسلیشن کو جوڑتا ہے بطور قومی اسمبلی کے ممبر کے. تو جب وہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس نے بطور انتظامیہ کے سربراہ کی خلاف ورزی کی ہے, بطور ممبر نیشنل اسمبلی نہیں کی ہے. تو اس اعتبار سے یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ سپیکر کو جائے گا پھر وہ الیکشن کمیشن کو جائے گا, وہ 63(1)(g جو ہے وہ ایک ممبر نیشنل اسمبلی کی ہے, وہ پرائم منسٹر کے لیے نہیں ہے. یہ انتظامی سربراہ کے طور پر نااہل ہو گئے ہیں, سسپینڈ ہو گئے ہیں, جس طرح DG/FIA ہو سکتا ہے, جس طرح وابڈا کا چیئرمین ہو سکتا ہے, جس طرح ریلوے کا GM ہو سکتا ہے. یہ انتظامیہ کے سربراہ ہیں بطور چیف ایگزیکٹو, بطور پرائم منسٹر آف پاکستان. یہ سزا یافتہ ہونے کی بنیاد پر نااہل ہو گئے ہیں اور اب اس کا ان سے استعفے کا مطالبہ تو بنتا ہی نہیں. استعفیٰ کس چیز کا استعفیٰ؟ وہ نااہل ہیں, وہ وزیر اعظم نہیں رہے. اب اگر یہ میں اس سے اتفاق نہیں کرتا, مسلم لیگ نون کے ہمارے دوست جو بات کر رہے ہیں کہ جی وہ بڑا یہ ہوگا, اب مطالبہ پریزیڈنٹ زرداری سے ہونا چاہیے کہ آپ اسمبلی کا اجلاس بلائیں اور جبکہ وزیر اعظم کی سلاٹ خالی ہو گئی ہے تو نئے سرے سے اسمبلی کے اجلاس میں اسرٹین کرائیں کہ کون سا ممبر جو ہے وہ ہاؤس میں اکثریت رکھتا ہے, اس کو وزیر اعظم منتخب کیا جائے. اس کے بعد پھر جو اسمبلی کی سپیکر ہے ان میں کوئی ریفرنس بھیجے, یہ مسلم لیگ والے بھیجیں یا کوئی اور بھیجے کہ یہ اس کا میں نے ذکر کیا تھا کہ وہ ریفرنس بھیجا جائے. وہ بطور ممبر وہ نااہلی ہوگی, بطور پرائم منسٹر آف پاکستان, چیف ایگزیکٹو آف پاکستان, انتظامیہ کے سربراہ وہ نااہل ہو گئے ہیں, سزا یافتہ ہیں اور وہ اپنے عہدے سے برطرف ہو چکے ہیں. سلمان بٹ صاحب آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا, ابھی یہاں پر پروگرام میں وقت ہوا چاہتا ہے ناظرین ایک بریک کا. یہ بھی ذکر کریں گے کہ اتحادی کس نہج پر سوچ رہے ہیں سر جوڑ کر, اور آخر اتنی خاموشی کیوں ہے اتحادیوں کی جانب سے, کہ دبے لفظوں میں کچھ اظہار محبت کیا ہے انہوں نے وزیر اعظم کے ساتھ. اور ساتھ میں ہم یہ بھی ذکر کریں گے کہ اگر تمام یہ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں چاہے وہ پارلیمنٹ میں ہیں یا نہیں ہیں, جیسے کہ تحریک انصاف ہے, اگر ان میں کنسنسس ہے ایک نقطے پر یہ اکٹھی ہیں, تو پھر اس بات کے کتنے امکانات ہیں کہ تمام جماعتیں مل کر ایسی کوئی جدوجہد کریں جس سے اس صورتحال کا کوئی حل نکالا جا سکے. لیکن ایک بریک کے بعد پروگرام ان سیشن میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے پاکستان کا سیاسی منظرنامہ, جو کہ اب وزیر اعظم پاکستان کو کنوکٹڈ, جیل اور فریڈ ہونے کے بعد ڈیولپ ہوا ہے. اس پر گفتگو کرنے کے لیے آج پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جناب جاوید اقبال صاحب, ایڈمن ریٹائرڈ مرکزی نائب صدر, بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا موقف بھی ان سے ذرا کھل کے بات کرتے ہیں. بہت شکریہ جناب, ایک تو شو میں آپ موجود ہیں ہمارے ساتھ, گفتگو آپ نے دیکھی, ہمارے دیگر جو مہمان موجود ہیں. آپ کہتے ہیں سونامی مارچ کریں گے اسلام آباد کی جانب. اسلام آباد کی جانب کیوں, وہاں کیوں نہیں کرتے جہاں پر ان کے حق میں ریلیاں اور مظاہرے ہو رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو پاور بیس ہے وہ اسلام آباد ہے, اور صدر صاحب جو ہیں اور پرائم منسٹر وہ اسلام میں بیٹھتے ہیں. اگر یہ لاڑکانہ میں بیٹھتے تو ہم لاڑکانہ, لیکن وہ کارڈ تو یوز کرتے ہیں نا وہاں کا. جب وہ کارڈ یوز کریں گے تو اس کا کاؤنٹر کارڈ ہوگا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت یوز ہو رہا ہے نا جی, عمران خان نے آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں سندھ کے شہروں میں بہت زیادہ تحریکیں چل رہی ہیں, احتجاج چل رہے ہیں اور ریلیاں چل رہی ہیں, ہڑتالیں. بات یہ ہے کہ اگر یہ پاکستان نے اسی طرح ہوسٹیج بنے رہنا ہے کہ کبھی سندھ کارڈ آ گیا, کبھی کچھ اور کارڈ آ گیا, تو پھر جو حال ہو رہا ہے وہ اس کا بھی آپ منظرنامہ اس سے مختلف نہیں ہوگا. بات یہ ہے کہ کل عمران خان صاحب نے جو پریس کانفرنس کی, انہوں نے ایک بات کہی, انہوں نے کہا مسٹر گیلانی یو آر نو لانگر یو آر پرائم منسٹر, پیپلز پارٹی شوڈ الیکٹ دیئر پریمیئر اگین. نیا بندہ لے کے آئے. بڑی چھوٹی سی بات ہے, بڑی کلیئر ہے. جہاں جہاں پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے اس کے ایک رواج ہے, اس کی ایک اخلاقیات ہے, اس کا ایک طرز حکومت کا طریقہ کار ہے. تو یہ بڑی واضح چیز ہے. ایک آدمی جو کہ ایک مجرم ٹھہرایا گیا ہے, چلیں فرض کریں یہ آپ کا مطالبہ یا جماعت اسلامی کا مطالبہ یا نون لیگ کا مطالبہ کہیں نہ کہیں سے آپس میں ملتا ہے, اس کی بنیاد ایک ملتی ہے. اگر یہ پورا نہیں ہوتا تو پھر کیا آپ تینوں یا ایک اور اپوزیشن جماعت ساتھ ملا کے مشترکہ جدوجہد کو کریں گے؟ دیکھیے کیا ججوں کی آزادی کے لیے یا جو اس کی بحالی کے لیے کیا ہم نے سب نے جدوجہد نہیں کی؟ اگر آپ یہ کہیں کہ کالے کو کالا کون کہتا ہے اور دن کو سورج کون کہتا ہے, تو میں کہہ دوں کہ صرف اس لیے میں ان کے ساتھ نہیں چلوں گا کہ میرا سورج جل رہا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ آج یہ ایک کنفرنٹیشن ہے عدلیہ کے ساتھ, اور یہ جو عدلیہ کے ساتھ کنفرنٹیشن ہے, اگر عدلیہ کو کارنر پہ لگایا گیا اور اس کو کونے پہ لگایا گیا, تو پاکستان تحریک انصاف کا ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ آخری امید پاکستان کی جو ہے وہ عدلیہ ہے, اور جو ہم
عدلیہ کے ساتھ ہوں گے. اس کے سلسلے میں جو بھی عدلیہ کے ساتھ ہوگا ہمیں منظور ہو, خواہ وہ پیپلز پارٹی ہو. اگر عدلیہ کی جو بحالی کے لیے اور ہمیں جو تحریک کی تھی, اگر ہم اس میں ساتھ چل سکتے ہیں تو پھر اس یہ بڑی ویسے عجیب سی بات ہوگی, یہ عجیب سی بات ہوگی. آپ کی اور جو نون لیگ کی گفتگو یا باتیں یا مطالبات ہیں وہ کافی ملتے جلتے نظر آ رہے ہیں. کہیں پس پردہ کوئی الائنس تو نہیں بننے جا رہا؟ دیکھیں, پس پردہ الائنس جو ہے, اگر کوئی نیکی کی طرف اکٹھے ہو کے بھی چل سکتے ہیں, لیکن ایک فرق صرف یہ ہے کہ یہ 4 سال میں تحریک انصاف 4 سال سے کہہ رہی تھی اور جماعت اسلامی بھی کہہ رہی تھی کہ یہ نورا کشتی ہے, یہ ایک ٹوپی ڈرامہ ہے, یہ 2 نمبر جمہوریت ہے, اس کا یہی رزلٹ نکلنا تھا. تو اس پہ جو ہے, اس کا مطلب ہے تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ درست ثابت ہوا. اس کے یہ پرائم منسٹر چلے جاتے ہیں سپوز اور کوئی نیا پرائم منسٹر آتا ہے, وہ قبول ہوگا آپ کو؟ ہمیں کیوں قبول ہوگا؟ قبول تو یہ ہے. تو پھر مطالبہ کس چیز کا؟ دیکھیے, مطالبہ اس چیز کا ہے, ہمیں کسی گیلانی صاحب سے یا کسی اور شخصیت سے نہ ہمیں نفرت ہے نہ پیار ہے کسی خاص سے. ہم تو کہتے ہیں کہ یہ جو ادارے ہیں اس ملک کے, ایک جو اعلیٰ ادارہ ہے, عدلیہ ہے, اس نے جو ایک ورڈکٹ دی ہے اس کو آنر کرو. میرے ساتھ ہی رہیے آپ. مہدی صاحب, میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا کہ فرض کریں گورنمنٹ جو ہے وہ نیا وزیر اعظم لے آتی ہے اور سپریم کورٹ انہیں کہتے ہیں جی آپ خط لکھیں, وہ بھی انکار کر دیتے ہیں اور معاملہ پھر عدالتوں میں چلتا ہے, یہی ایپیسوڈ یہی ایکسرسائز دوبارہ ریپیٹ ہوتی ہے. تو یہ تھمے گا کہاں جا کے, کہاں پر جا کے اس کا حل ہوگا, کوئی سولوشن ہوگا؟ یہ تو پھر اسی طرح چلتا رہے گا نا. دیکھیے, اس کا حل تو صرف ایک ہی ہے, اور وہ حل اس کا یہ ہے کہ ہر صورت کے اندر خط لکھنا ہے, اور جو پاکستانیوں کے پیسے سوئٹزرلینڈ میں پڑے ہوئے ہیں وہ پاکستان واپس آنے ہیں. اس کا حل تو صرف یہ ہے. اب وہ کون سا پرائم منسٹر لکھتا ہے, کیا پیپلز پارٹی کا لکھتا ہے یا کوئی نئے انتخابات کے بعد کسی اور پارٹی کا آ کے لکھتا ہے, یہ تو آخرکار ایک دن لکھنا ہے, اور پاکستانیوں کے جو پیسے ہیں وہ پاکستانیوں کو واپس ملنے ہیں. اچھی بات تو یہی تھی کہ یہی پرائم منسٹر, پیپلز پارٹی کے ہی پرائم منسٹر یہ خط لکھ دیتے, لیکن جب ایسا نہیں ہوا اور اب ان کے خلاف ایک فیصلہ آ گیا ہے تو اب ان کو خود سے ہی علیحدہ ہو جانا چاہیے, اور جو کوئی بھی نیا آئے اس کو چاہیے کہ وہ خط لکھے, اور اگر نہیں لکھے گا تو اس سے لکھوایا جائے گا. یہ پاکستانی قوم کی آواز ہے کہ پاکستانی پیسہ واپس آنا چاہیے. اور اس سلسلے میں مسلم لیگ نون, میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے, وہ اس ورڈکٹ کے ساتھ کھڑی ہے, اس کا وزیر اعظم کے ساتھ یا کسی پارٹی کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں. اس میں دیکھیے ایک بات بڑی اہم ہے, وہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اس کا ذکر بھی کرتی ہیں, وہ یہ کہ جب یہ ٹرائل چل رہا تھا تب ضمنی الیکشن ہوئے, 148 حلقہ این اے ملتان, وہاں موسیٰ گیلانی جیت گئے. اب جبکہ یہ فیصلہ جس دن آیا تو عثمان بھٹی جیت گئے پی پی 194 پہ. وہ کہتے ہیں جی یہ ہے ہمارا عوام کا اعتماد ہم پہ. بڑی اچھی بات ہے, اگر عوام کا اعتماد ہے تو ان کو چاہیے کہ یہ اسمبلیز کو ڈیزالو کرے اور نئے الیکشنز کی طرف چلے جائے. تمام پولیٹیکل پارٹیز اس وقت نئے الیکشن کی ڈیمانڈ بھی کر رہی ہے, پتہ چل جائے گا کہ لوگ کس کو ووٹ دیتے ہیں. وہ تو پھر مدت پوری نہیں ہوگی, گیلانی والے ووٹ سب کو مل جائیں گے. وہ آپ لوگ دیکھیے, مدت کی جو بات ہے, یہ تو مدت تو پوری کرنی چاہیے تھی, لیکن اس طرح تو مدت پوری نہیں ہوگی کہ سپریم کورٹ کے پچھلے 2-2.5 سال سے جتنے بھی فیصلے آئے ہیں وہ آپ نے نہ ماننے کی قسم کھا لی ہے, اور آپ اس حد تک جانے کے لیے تیار ہے کہ اب سپریم کورٹ کے خلاف باقاعدہ پلان مظاہرے کروائے جا رہے ہیں اور سپریم کورٹ کے ساتھ ایک لڑائی کی صورتحال پیدا کری ہے. جبکہ پیپلز پارٹی کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس سے پہلے بھی پیپلز پارٹی جب سپریم کورٹ کے ساتھ ان مقدمات کے اندر اس طرح کا کرتی رہی ہے, اس سے نقصان ہوا ہے پیپلز پارٹی کو. وہ تو میاں صاحب کے دور حکومت میں بھی احتجاج ہوا تھا, سپریم کورٹ پر حملہ ہوا تھا, وہ تو تب بھی ہوا تھا نا جناب. دیکھیے اس میں اور اس میں بڑا بنیادی فرق ہے. وہ آپ کو پتہ ہے ایک صورتحال ڈیولپ ہوئی تھی, ایک 22 قسم کا معاملہ تھا. یہ ایک آزاد عدلیہ ہے, پورے پاکستان کی عوام نے اس عدلیہ کو بحال کروایا تھا, تمام سیاسی جماعتیں اس کے اندر شامل تھیں, تو اس کا اور اس کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا. اور وہ بھی جو کچھ ہوا تھا وہ بھی بہرحال اب تاریخ کا حصہ ہے, اور اس کو پتہ ہے کہ کون لوگوں نے مینج کیا. ایک بائسڈ عدلیہ تھی, یعنی سجاد علی شاہ صاحب کے دور کی جو عدلیہ تھی وہ کسی ڈکٹیٹر نے لگائی تھی. آپ کے سامنے ہے جو ساری صورتحال تھی اس وقت. نہیں, ڈکٹیٹر نے نہیں لگائی تھی, لیکن ایک پورا ہوش پوش بنا ہوا تھا, پریزیڈنٹ ہاؤس سے فیصلے ہو رہے تھے. میرے ساتھ رہے گا یہ وہ کہتے ہیں جی وہ باعث عدلیہ تھی سجاد علی شاہ صاحب کی. آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ دیکھیے, یہ تو بڑی عجیب و غریب بات کر رہے ہیں مہدی صاحب. میرا ان سے کچھ زیادہ تعارف نہیں ہے, لیکن یہ عدلیہ ہے. اس کو ویسے تو پھر بے نظیر بھٹو نے بھی کہا کہ کنگرو کورٹس ہیں, تو پھر ان کو کنگرو کورٹس مان لیا جائے.
پھر یہ تو یہ کہا کہ جی وہ جنرل ضیاء الحق کا وہ تھا جسٹس انوار الحق کو، اس نے پھانسی لگا دی بھٹو کو، تو اس کا مطلب وہ بھی مان لیا جائے. تو یہ تو بڑی میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ہی غیر معقول بات ہے کہ فلاں تو یہ تھا، عدلیہ ہے. آج بھی میں کہتا ہوں کہ اگر عدلیہ بھی انسان ہے، غلط فیصلے کر سکتے ہیں، آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ اس پہ تنقید کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو ماننا وہی پڑے گا جو عدلیہ کا فیصلہ ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان، خواہ وہ صفدر شاہ ہو یا وہ افتخار چودھری ہو، وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے، مورلی اور لیگلی وہ اپوائنٹڈ ہے، اس کے فیصلے تو فائنل ہوں گے. دو انتخابات کا ذکر کیا جب ٹرائل چل رہا تھا، تب موسیٰ گیلانی جیتے 93,000 ووٹ سے، اور اب عثمان بھٹی وہاں جیتی، وہ پکی نون لیگ کی سیٹ ہوا کرتی تھی. میں یہ عرض کرتا ہوں، دیکھیے گزارش یہ ہے کہ میں اس کو یہ ٹوٹل جو صرف پارلیمنٹ ہے نا، یہ این آر او کا سرکس ہے، این آر او کا سرکس ہے. اور اب لوگوں نے 4 سال پہلے بڑی خوشی منائی تھی کہ ان کی مفاہمت ہو گئی یہ وہ. اب 4 سال ہر آدمی کا اپنا اپنا کردار ہے. اپوزیشن کا بھی اس این آر او کی سرکس میں اپنا کردار ہے، وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. کوئی جو حکومت میں اتحادی ہیں وہ بھی اپنا کردار، اور عوام بھی اب اس کو این آر او کا سرکس سمجھ سے اس سے لطف اٹھا رہے ہیں. وہ کوئی اس کو جمہوری عمل سمجھ کر اس میں حصہ نہیں لے رہے، وہ این آر او کا سرکس دیکھنے کے لیے ٹکٹ خرید کر وہاں جا کر بیٹھ رہے ہیں. اگر ان کے موسیٰ گیلانی کو ووٹ مل گئے اور ان کو ووٹ مل گئے، اسی طرح نون لیگ کہتی ہے ہمارا بڑا، تو یہ دونوں پارٹیاں جو این آر او کے تحت آئی ہیں، حکومت کر رہی ہیں، یہ اب 4 سال میں کافی نہیں ہو گیا؟ یہ جو جس طرح سے انہوں نے ریلوے کو چلایا ہے، جس طرح سے انہوں نے وابڈا کو چلایا ہے، جس طرح سے انہوں نے پی آئی اے کو چلایا ہے، جس طرح سے انہوں نے ایف آئی اے کو چلایا ہے، اور جس طرح سے پنجاب حکومت تھانے چلائے ہیں، پنجاب حکومت نے ہسپتال چلائے ہیں، پنجاب حکومت نے تعلیمی ادارے چلائے ہیں، جس طرح پنجاب حکومت نے گلیوں کے اندر صفائی کی ہے، اسٹریٹ لائٹ لگائی ہیں، گندا اور یا صاف پینے کا پانی دیا ہے. یہ جب کوئی دیا بس کرو، اب اس سرکس کو بس کرو، نئے الیکشن کراؤ، پتہ چلے گا کہ سرکس کے ساتھ ہے لوگ یا کس کے ساتھ. جاوید اقبال صاحب تحریک انصاف کے رہنما، یہ اس بارے میں کیا سوچتی ہیں؟ اور جناب ہم پروگرام میں شامل کریں گے یاسمین رحمان صاحبہ کی گفتگو، ان کا تبصرہ تجزیہ، ان کی سوچ، وہ اپنی پارٹی کی نمائندگی کریں گی. ان سے انتہائی اہم سوالات اس ساری ڈسکشن کے دوران جو اکٹھے ہوئے ہیں وہ ان سے ہم پوچھیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد میرے ساتھ. پروگرام ان سیشن میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ہمیں جوائن کیا ہے یاسمین رحمان صاحبہ نے، پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ رکن قومی اسمبلی ہیں. ان سے ہم بات کریں گے بھی، مہمانوں کی گفتگو بھی ان سے پوچھیں گے جو انہوں نے آبجیکشنز کی ہیں. میاں صاحب کی ہنگامی پریس کانفرنس کا بھی ذکر کریں گے. یاسمین صاحبہ بہت شکریہ جوائن کرنے کا ہمیں. میاں صاحب کہتے ہیں جناب کہ یہ گیلانی صاحب اب وزیر اعظم نہیں رہے، عہدہ چھوڑ دیں ورنہ تمام آپشنز موجود ہیں. کچھ ایسی ہی باتیں جماعت اسلامی والے اور تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں وہ بھی کرتے ہیں. تو محترمہ آپ سے جب میرا رابطہ ہوگا تو میں آپ سے یہی سوال پوچھوں گا. رابطہ ان کا غالباً مجھ سے منقطع ہو چکا ہے، دوبارہ جب جوائن کریں گے تو ان سے یہ سوال پوچھوں گا. لیکن ایڈمن صاحب میں نے آپ کی طرف آنا تھا. بات یہ ہے کہ اب جتنی بھی آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے اس میں سے کہا جاتا ہے جی قانونی اور آئینی طریقہ کار بھی موجود ہے جس کے ذریعے جمہوریت بھی ڈیریل نہ ہو اور سسٹم بھی بچا رہے، نیا وزیر اعظم بھی آ جائے. تو کیا تحریک انصاف اس فلسفی پر بیلیو کرتی ہے کہ ایسا بھی کوئی سسٹم ہے جس پر کیا جا سکتا ہے عمل درآمد؟ دیکھیے تحریک انصاف نے ہمیشہ، جب آپ دیکھیے کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم جو جمہوریت کو ہے اس کو ڈیریل نہ ہونے دیں، کیونکہ ہم نے کسی بھی غیر آئینی راستے کی حمایت نہیں کی، اور اگر آپشن ملے بھی تو اس کو ریجیکٹ کر دیا. لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا. اچھا ایڈمن صاحب ذرا ٹھہرتے، میرے ساتھ قطع کلامی کی معذرت. یاسمین رحمان صاحب جو ان کے، یاسمین صاحبہ گفتگو آپ سن رہی ہوں گی، یہ فرمائے گا میاں صاحب نے تو کمر کس لی ہے اور تقریباً ایسے ہی بیانات ہیں باقی اپوزیشن کی جماعتوں کے بھی. تو اب کیا فیصلہ کیا ہے؟ اتحادی کیا کہہ رہے ہیں آپ کو؟ وہ تو دبے لفظوں میں اظہار کر رہے ہیں. اب صورتحال کہاں جا رہی ہے؟ جی دیکھیں، ابھی تو یہ میاں صاحب کی پریس کانفرنس ابھی آئی ہے تھوڑی دیر پہلے، اور میں سمجھتی ہوں کہ ٹھیک ہے وہ جمہوریت میں ہر ایک کو اپنا اظہار رائے کا حق تو حاصل ہے، لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کو اس طریقے سے انٹرپریٹ کرنا یہ کوئی مناسب نہیں ہے. کوئی فرد جرم عائد نہیں ہوئی، وزیر اعظم صاحب پیش ہوئے ٹل دا رائزنگ آف دا کورٹ، ان کو کہا گیا کہ آپ کو یہ سزا ہے اور سمبولک ایک سزا ہے، اور اس کے بعد یہ کہیں نہیں کہا گیا یا آئین میں نہیں کہا گیا، کہیں بھی نہیں کہا گیا کہ وہ وزیر اعظم نہیں رہے یا وہ قومی اسمبلی کے ممبر نہیں رہے. یہ تو ایک طریقہ کار ہے جس کو پورا فالو کرنا پڑے گا. کسی کے کہنے سے یا کسی کے نہ کہنے سے نہ کوئی اسمبلی کا ممبر بنتا ہے اور نہ کوئی نہیں ہوتا اسمبلی کا ممبر. چلے وہ تو ڈیٹیل جب اس کی کاپی آئے گی، تفصیلی فیصلہ پھر اس پر تکنیکی پہلوؤں پہ بات کریں گے. ہمارا موضوع اصل میں آج پورا محض سیاسی بنیادوں پر بات کرنا ہے. میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں جب سزا ہوتی ہے اس کا مقصد قانون کی بالادستی قائم کرنا ہوتا ہے، لیکن گیلانی صاحب سزا پا کر جو صورتحال بن رہی ہے اس سے یقیناً آپ کی سیاست تو شاید مضبوط ہو جائے، لیکن آپ نہیں سمجھتی اس سے ریاست کمزور ہوگی؟ جی دیکھیں، میں نہیں سمجھتی ریاست اور سیاست ساتھ ساتھ ہی چلتی ہیں.
अगर इस मुल्क में सियासी अमल मजबूत होगा तो यकीनन हमारी रियासत मजबूत होगी। 63 साल या 65 साल में हमारी रियासत क्यों नहीं मजबूत हो सकी? क्योंकि हम सियासी अमल को हमेशा कमजोर करने के लिए अपोजिशन पार्टीज कोशा रही या डिक्टेटरशिप कोशा रही। तो अगर इस मुल्क में जमहूरी अमल मजबूत होता है, पार्लिमानी अमल मजबूत होता है, तो यकीनन रियासत के सतून मजबूत होते हैं। तो ये यास्मीन साहिबा, आप जरा मेरे साथ रहिएगा, आपके इत्तेहादियों के हवाले से हम आपसे सवाल पूछेंगे, लेकिन फारूक सत्तार साहब, जनाब फारूक सत्तार साहब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से उनका ताल्लुक है, उन्होंने आज क्या कहा था नाज़रीन वो पहले देख लीजिए, उसके बाद यास्मीन रहमान साहिबा से पूछते हैं कि उनके इत्तेहादी क्या सोच रहे हैं। सदर और वज़ीर आज़म की एक इंटरप्रिटेशन है और सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहिबान हैं उनकी दूसरी इंटरप्रिटेशन है कॉन्स्टिट्यूशन की। तो यहाँ ये इख्तलाफ राय है कि वज़ीर आज़म मुजरिम डिक्लेयर हो गए, कोर्ट ने कह दिया। अगर वो मुलजिम हो या मुजरिम हो, उसको हक है कि आगे वो कानूनी चाराजोई करे। तो मेरे ख्याल में वो मरहला अभी पूरा नहीं हुआ है। यास्मीन रहमान साहब, आपने यकीनन जनाब फारूक सत्तार साहब का बयान ये सुना होगा, तो आपके इत्तेहादी किन सोचों में गुम है? किस किस्म का रिस्पांस आपको मिल रहा है? कहीं ऐसा ना हो कि अपोजिशन के बाद इत्तेहादी भी आपसे ये कहना शुरू कर दें कि इख्तलाफ ज़रूर है तो उस इख्तलाफ का एहतराम किया जाए, हटा दें वज़ीर आज़म। इलेक्शन में आपको बहुत ज़्यादा वक्त तो रह नहीं गया, 5 साल पूरे होने के यकीनन करीब है, 5th ईयर शुरू हो चुका है। तो इत्तेहादी हों या गैर इत्तेहादी हों, पार्लियामान में जो भी बैठे हुए हैं, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम समझते हैं कि वज़ीर आज़म साहब को मेजॉरिटी ने इलेक्ट किया था, सदर साहब को मेजॉरिटी ने इलेक्ट किया था, सूबाई असेंबलियों में इलेक्ट किया था। वो इलेक्टेड वज़ीर आज़म है, ऐसा तो नहीं कि कहीं से वो बैकडोर से आ गए हैं। और अब अगर इंटरप्रिटेशन ऑफ आइन की बात आती है तो ये तो नहीं हो सकता कि वो हर कोई वो जो जज साहिबान अपने मतलब के लिए उसको किस तरीके से करे। आइन में बड़ा वाज़ेह है और हत्ता कि यहाँ तक भी आइन में कहा गया है। यास्मीन साहिबा, मैं यहाँ आपको रोकूंगा, मुझे आपसे काम करेंगे जब तक कोई नया वज़ीर आज़म अगर नहीं आता, नया वज़ीर आज़म भी ना आए, यहाँ तक भी आइन में। ठीक है यास्मीन साहिबा, इंतहाई अहम सवाल आपसे करना है कता कलामी की माज़रत के साथ। वो ये है कि कल जब फैसला है उसके बाद की सूरत हाल हमने देखी। अमूमन गवर्नमेंट जो है वो प्राइवेट मीडिया पर इंतहाई तनकीद करती है और कहती है जी बायस्ड ओपिनियन दी जाती है और गवर्नमेंट पर शदीद तनकीद की जाती है। ठीक है, आपका मौक़िफ़ अपनी जगह, लेकिन मैं आपसे एक इंतहाई अहम सवाल करने जा रहा हूँ। कल हमने दिन भर देखा वो सरकारी टीवी जो कि जब आवाम भूख से, प्यास से, पेट्रोल की कीमतों में इजाफे से, लोड शेडिंग से या किसी और मसले से बाहर आते हैं तो उनके मुजाहरे, उनके एहतजाज नहीं दिखाता। कल के दिन उसी सरकारी टीवी में जो कहता है कि सच जिम्मेदारी के साथ उसने, माफ़ कीजिएगा, उसने वो तमाम मुजाहरे दिखाए कि जैसे मुल्क में बहरान हो चुका है, लोगों ने सब ने रिजेक्ट कर दिया है, वो तमाम मुजाहरे कवरेज दी जा रही थी, जबकि जब आवाम निकलते हैं अपने हुकूक के लिए वो नहीं दिखाया जाता। तो ये सब क्या है? ये तो आवाम का टीवी है। जी, मैं आपकी बात से बिल्कुल किसी हद तक मुत्तफिक हूँ। मैं ये नहीं समझती, बहुत शुक्रिया, आप इत्तफाक करती हैं, दिखाया। लेकिन अगर आवाम किसी भी सियासी शख्सियत के या किसी के लिए एक सिंबल बाहर निकलता है सिंबल ऑफ यूनिटी के लिए, तो वो भी दिखाना चाहिए। और उसके साथ साथ जैसे आपने कहा कि अवाम के मसाइल वो सबके। बहुत शुक्रिया आपका यास्मीन रहमान साहब, आपका बहुत शुक्रिया और आपके ज़र्फ़ का भी बहुत शुक्रिया। बड़ी बात है, इसकी तारीफ़ की जानी चाहिए कि आपने इत्तफाक के इस मौक़िफ़ से कि ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं जैसा वेरी ब्रीफली मुझे बताइएगा, अगर सिर्फ बयानात से, मुतालिबात से वज़ीर आज़म नहीं हटते तो लॉन्ग मार्च करने के किस हद तक पॉसिबिलिटीज़ हैं? देखिए, मैं इससे पहले ये कहना चाहूँगा कि भट्ट साहब ने फरमाया कि एनआरओ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का कोई ताल्लुक नहीं है। हमारे मैं माजरत चाहूंगा आपसे, वजह यह है कि बिल्कुल टाइम खत्म है, बिल्कुल टाइम खत्म है मेरा। मैं माजरत चाहता हूं, मुख्तसर बता दीजिएगा ना, फिर किसी और प्रोग्राम बात करेंगे। हम हर ऑप्शन के ऊपर काम गौर करेंगे। और सुनामी मार्च के जनाब कमेटी में बात होगी, हम सुनामी मार्च के कितने चांसेस हैं? सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़े होंगे और अगर जो है किसी सूरत में भी, देखिए एक इन्होंने बहन ने बात की, ठीक है नहीं, एक देखिए उन्होंने कहा इंटरप्रिटेशन, पार्लियामेंट really running short of time, just want to know कि सुप्रीम कोर्ट का काम है। सुनामी मार्च सुप्रीम कोर्ट के लिए हर वक्त तैयार। हाफिज़ साहब, कोई आप भी धरना देंगे? जमात इस्लामी बड़े तारीखी धरने दिया करती है। जी, हम पहले तो देखेंगे कि अपोजिशन असेंबली में क्या करती है, क्योंकि पहले करना चाहिए और उसके बाद फिर अगर असेंबली में कुछ नहीं होगा तो आउट ऑफ दी जो हाउसेज हैं, स्ट्रीट पे आना पड़ा तो हम कभी भी पीछे नहीं रहते। आप तीनों मेहमानान गिरामी का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में जिक्र किया था कि अदलिया के हवाले से अहम खबर आपको बताऊंगा जो हमारे ज़राए कोट करते हैं कि जितने भी जुडिशल कमीशन बनते हैं, आपको याद होगा मीडिया भी रिपोर्ट करता है, उनकी जो तहकीकात होती हैं, उनकी रिपोर्ट्स, उनकी सजेशंस, रिकमेंडेशंस, उन पर अमल दरामद नहीं किया जाता, यही तनकीद की जाती है। तो अब अदलिया और कुछ आला अहदेदार जो हैं वो ये सोच रहे हैं कि तमाम
جو کمیشنز ہیں اس سے علیحدہ ہوا جائے. اگر ایسا ہوتا ہے تو قانونی طور پر انتظامی طور پر گورنمنٹ کو کافی مشکلات جو ہیں وہ درپیش ہو جائیں گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس قدر ہمارے سیاستدان اپنی بصیرت کا استعمال کرتے ہوئے ملک کے وسیع تر مفاد میں اس ساری صورتحال پر قابو پاتے ہیں. پروگرام ان سیشن سے اجمل جامی سے آج تک کے لیے فی الحال اتنا ہی. پہنچا.